اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ابن عساكر نے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سے یہ روایت نقل کی ہے کہ اشفعوا توجروا، جائے سفارش کرو آپ کو اجر ملے گا. بعض لوگ سفارش کو گناہ کا کام سمجھتے ہیں، جبکہ سفارش اگر بروقت اور مناسب اور صحیح اور جائز کام کا کیا جائے تو اس پر بہت بڑا اجر اور ثواب ملتا ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.